Thank you.
دوستو میں ہوں آپ کا اپنا سنگر مشتاق احمد چینا، میرے ساتھ میرے پیارے بھائی جناب غفار انجم صاحب فرام لڈن خان اسٹوڈیو کو آپ سبسکرائب کریں اور جن کی جتنے بھی ویڈیوز ہیں وہ دیکھیں اور اپنے پیارے پیارے کامنٹ ضرور کریں اور ہمیں بتائیں کہ ہمارے اس خان اسٹوڈیو کی تمام ویڈیو آپ کیسی لگی ہیں، اپنی رائے ضرور دیں۔